अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं और बात हम करेंगे आज पाकिस्तान की और पाकिस्तान में फूड क्राइसिस की। वैसे तो आप जानते हैं कि पाकिस्तान में बहुत सारे इश्यूज ऐसे हैं जिसको हम टाइम टू टाइम हाईलाइट करते रहते हैं और हमारा यही मानना है कि गवर्नमेंट का इसकी तरफ तवज्जो देना बहुत ज़रूरी है। गवर्नमेंट को इस तरफ ज़रूर देखना चाहिए और ये जो इश्यूज है उनके ऊपर काम करने की भी बहुत सख्त ज़रूरत है। लेकिन पाकिस्तान के सिक्योरिटी रीजंस को लेकर कई बार यही देखने में आया है कि कभी हिंदुस्तान के साथ हमारा कोई ना कोई इशू चल रहा होता है तो कभी अफगानिस्तान के साथ हमने अपने सींग फंसाए होते हैं। लेकिन जो असल इशू है पाकिस्तान का, जिसमें फूड क्राइसिस भी आता है, जिसमें कि 21% लोग ऐसे हैं जिनके पास खाने पीने की कह लीजिए कि सामान नहीं है, या जिनके पास इतने पैसे नहीं होते कि वो 3 वक्त का खाना जो है वो खा सकें। इसके अलावा 45% से ज़्यादा लोग जो हैं वो पावर्टी लाइन के नीचे अभी तक जा चुके हैं। बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनको कि खाना नहीं मिल पा रहा है ठीक से, जिसकी वजह से वो ठीक तरीके से उनका, चाहे वो कह लीजिए उनकी ग्रोथ जो है, चाहे मेंटल ग्रोथ हो चाहे फिजिकल ग्रोथ हो, वो ठीक से नहीं हो पा रही। लेकिन पाकिस्तान में इस तरफ कोई तवज्जो नहीं दी जा रही। हाँ, कुछ कुछ टाइम के बाद कहीं से, अमेरिका से या और जगह से फंड लेने के चक्कर में ज़रूर बात की जाती है और कहा जाता है कि जी फूड शॉर्टेज है, लेकिन ज़्यादातर हमारा फोकस जो है वो हमारे सिक्योरिटी को लेकर ही लगा रहता है। हमारा ख्याल है कि सारी दुनिया हमारे खिलाफ साजिश कर रही है और सारी दुनिया हमें मारने के लिए चली आ रही है। हालांकि मेरा ख्याल है कि जो हालात इस वक्त पाकिस्तान के हैं फूड शॉर्टेज को लेकर और वाटर शॉर्टेज और इस तरह की कई चीज़ों को लेकर के, किसी को भी हमारा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। हमने जिस तरीके से पॉलिसीज़ बनाई हैं, जिस तरह से हमारे पॉलिटिशियंस ने, हमारे उन लोगों ने जो गवर्नमेंट लाते ले जाते हैं, उन्होंने जिस तरह से काम किया है, उसको देखते हुए लगता यही है कि हम अपने दुश्मन खुद ही हैं, कोई दूसरा हमारा दुश्मन नहीं है। पाकिस्तान में जिस तरह से हाउसिंग स्कीम्स बनाते चले जा रहे हैं और उसके लिए जो है वो एग्रीकल्चरल लैंड को इस्तेमाल किया जा रहा है, जिस बुरी तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है लैंड को, और उसको जो है बजाय इसके कि वहाँ पर कोई सब्जी, कोई अनाज, कुछ जो है उसकी पैदावार लगाने के बजाय हाउसिंग स्कीम, तो कहीं डीएचए बन रहा है तो कहीं कुछ हो रहा है, ये करते चले जा रहे हैं, जिसकी वजह से लोगों में जाहिर है कि अब फूड शॉर्टेज जो है वो बढ़ता चला जा रहा है। पाकिस्तान किसी ज़माने में एग्रीकल्चरल कंट्री कहलाता था और उसी वजह से जो है पाकिस्तान को पहचाना भी जाता था और हमारी कई इश्यूज जो हैं वो उसमें सॉल्व कर लिए जाते थे। लेकिन अब काफ़ी अरसे से पाकिस्तान जो है वो सिर्फ और सिर्फ या तो अफगानिस्तान के साथ टेंशन में जिया जा रहा है, या भारत के साथ कोई ना कोई झगड़ा, कोई ना कोई इशू लेकर हम उसकी तरफ जो है देखे जा रहे हैं। और सिक्योरिटी के लिए, या कह लीजिए जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, उनका बजट बढ़ता चला जा रहा है, लेकिन ना तो फूड शॉर्टेज के ऊपर कोई काम किया जा रहा है और ना ही लोगों को पावर्टी लाइन के ऊपर लाने की कोई बात की जा रही है। ये जो तादाद है या ये जो नंबर है जो पॉवर्टी लाइन के नीचे 45% लोग हैं, ये बढ़ता ही चला जा रहा है। लेकिन इसकी तरफ किसी भी गवर्नमेंट ने कभी देखने की या काम करने की कोशिश नहीं की। चाहे वो नवाज शरीफ हो, चाहे वो शहबाज शरीफ हो, चाहे वो इमरान खान हो, चाहे वो बेनजीर भुट्टो हो या आसिफ अली जरदारी, या कोई भी हुकूमत, कोई भी प्राइम मिनिस्टर जब भी आया, उसने सिर्फ और सिर्फ अपना एक टेन्योर जो है वो कंप्लीट किया है। अपने लिए जो खाना कमाना, करप्शन करने की होते वो किया, अपने लोगों को खुश किया, अपने दोस्तों को, अपने रिलेटिव्स को पार्लियामेंट तक पहुंचाया और उसके बाद उन्हें खाने कमाने का मौका दिया। लेकिन जो आम पब्लिक है, जो आम यहाँ पे 26 करोड़ की आबादी कीड़े मकोड़ों जैसी जिंदगी गुजार रही है, उसके लिए किसी हुकूमत ने कभी भी कुछ नहीं किया। शायद ये लोग करना ही नहीं चाहते। इनकी यही यही ख्वाहिश है कि लोग आधा पेट खाकर ही जो है अपनी जिंदगी गुजारें। अगर पूरा पेट खा लिया तो यकीनन उनके दिमाग चलना शुरू कर देगा, वो सोचने लगेंगे और शायद इन लोगों की करप्शन और इन लोगों की बेईमानी जो है वो लोगों को समझ में आ जाएगी। समझ में तो अभी भी बहुत से लोगों के शायद आना शुरू हो गया है, इसीलिए ये कुछ घबराए हुए दिखाई देते हैं। लेकिन बहरहाल फूड शॉर्टेज जो है वो पाकिस्तान में बहुत तेजी के साथ और बहुत खौफनाक तरीके से बढ़ता चला जा रहा है। उसी के साथ साथ लोग पावर्टी लाइन के नीचे भी जो है बढ़ते चले जा रहे हैं। जो 45% का फिगर है,
یہ بھی کافی ٹائم پہلے جو ہے وہ دیا گیا تھا، لیکن ہو سکتا ہے ابھی تک اس سے بھی زیادہ ہو گئے ہوں، اور یہ بھی بہت پاسبل ہے کہ جیسے کہا جاتا ہے کہ جو سروے کیا جاتا ہے، جو لوگ رپورٹس تیار کرتے ہیں، انٹرنیشنلی بھی جو رپورٹس تیار کرتے ہیں، کیا وہ ان تمام لوگوں تک پہنچ پائے ہیں جن کی حالات پاکستان میں خراب ہے؟ چاہے وہ بلوچستان کے لوگ ہوں، چاہے وہ KPK کے لوگ ہوں، چاہے پنجاب ہو یا پاکستان کا کوئی بھی پروونس، کوئی بھی شہر، کوئی بھی ٹاؤن اٹھا کر دیکھ لیجئے، وہاں پر آپ کو لوگ پریشان ہی دکھائی دیں گے۔ ویسے تو اگر ہم اپینڈکس میں دیکھیں تو نہ جانے ہم بھارت سے اوپر کس لیے ہیں، یہ بات تو میں آج تک نہیں سمجھ پائی، لیکن یہ ضرور ہے کہ اکانومی کی جو حالت ہے یہاں پر، فوڈ شارٹیج کی جو حالت ہے وہ دیکھ کر یقیناً ہمیں اس پاورٹی لائن کو دیکھتے ہوئے ہمیں ہیپی انڈیکس میں 12 سے اوپر نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن نہ جانے کیا وجہ ہے کہ ہمارے لوگ شاید بہت ہوپ فل رہتے ہیں، شاید ان کو ایسا لگتا ہے کہ حالات ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن ہوتے نہیں ہیں۔ اس وقت بھی پاکستان میں جو فلڈ آیا ہے اس سال، وہ پچھلے جتنے بھی فلڈز آئے ہیں اس کے مقابلے میں بہت ہی خوفناک بتایا جا رہا ہے، اور کہا تو یہی جا رہا ہے، جو کہ احسن اقبال صاحب جو کہ منسٹر بھی ہیں، ان کا کہنا ہے کہ جی پچھلے 30 سال کی محنت کے اوپر پانی پھر گیا، یعنی پچھلے 30 سال میں پاکستان میں جو بھی کام کیا گیا تھا، یہ فلڈ، یہ سیلاب جو ہے، یہ سب تمام چیزوں کو بہا کے لے گیا ہے۔ تو سر آپ لوگ کام ہی ایسے کرتے ہیں کہ ہر بار جب فلڈ آتا ہے تو آپ لوگ کچھ اسی قسم کی کہانیاں سناتے ہیں کہ جی پاکستان جو ہے وہ بہت پیچھے جا چکا ہے، لیکن اگر اسی کے اوپر بلیو کریں تو میرا خیال ہے ابھی تک تو ہم لوگ فرعون کے جو زمانہ تھا وہاں تک پہنچ چکے ہوں گے، یا کم از کم اشوکا کے زمانے تک تو پہنچ ہی چکے ہوں گے، اس لیے کہ جب بھی کوئی گورنمنٹ ہوتی ہے وہ ہر چیز کا الزام جو ہے، یا ہر چیز کے لیے کہہ لیجیے جو ریزن بتانا شروع کرتے ہیں، تو یہ کبھی ارتھ کوئک پہ اور کبھی فلڈ پہ اور اسی طرح کی چیزوں کے اوپر یہ اپنا بلیم لگا کر اور اپنے لیے بھاگ جانے کا رستہ ڈھونڈ لیتے ہیں۔ 30 سال کے اس طویل عرصے کا جو کہ احسن اقبال ذکر کر رہے ہیں، تقریباً 25 سال تو میرا خیال ہے نواز شریف صاحب کی ہی گورنمنٹ رہی ہے۔ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ 3 بار کے پرائم منسٹر ہیں، ان کے بھائی شہباز شریف صاحب بھی جو ہیں وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں بھی پرائم منسٹر تھے، ابھی پھر پرائم منسٹر ہیں، اس سے پہلے بھی اسی طریقے سے، مطلب کیئر ٹیکر گورنمنٹ جب عمران خان کو ہٹایا گیا تھا اس وقت شہباز شریف صاحب کو ہی لایا گیا تھا، جو باقی کا ٹائم رہ گیا تھا گورنمنٹ کا وہ انہوں نے ہی پرائم منسٹر بن کے گزارا، اس سے پہلے وہ چیف منسٹر آف پنجاب بھی رہے۔ لیکن اگر دیکھا جائے تو شاید اس وقت کے سب سے ناکام ترین پرائم منسٹر پاکستان شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ مانے جاتے ہیں۔ ان سے پرائم منسٹر بننے کے بعد سوائے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی واہ واہ کرنے کے کوئی اور کام نہیں ہو پائے، اور شاید انہوں نے کوشش بھی نہیں کی کہ کچھ اور ہو پائے۔ ان کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ ان کو پرائم منسٹر بتایا جا رہا ہے، ان کو پرائم منسٹر بولا جا رہا ہے، پرائم منسٹر کا فلیگ لگا کر گاڑی میں وہ گھوم سکتے ہیں، اور ہر کنٹری میں جا کر وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی میں تو پاکستان کا پرائم منسٹر ہوں۔ تو یقیناً یہی کہنا شاید ان کے لیے کافی ہے، لیکن انفارچونیٹلی پاکستان میں کوئی بھی گورنمنٹ آئی ہو، کسی نے بھی کبھی یہ کوشش نہیں کی کہ یہاں کے لوگوں کے حالات بدل جائیں، یہاں کے لوگ تھوڑے خوشحال ہو جائیں، ان کے پاس کھانے پینے کی کمی نہ ہو، ان کے پاس ایجوکیشن بھی اچھی ہو، اور ان کے پاس ہیلتھ سیکٹر میں بھی تمام کی تمام فیسلٹیز ہوں۔ ایسا کسی گورنمنٹ نے بھی نہ تو کوشش کی اور نہ ہی دعوے کیے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ آنے کے بعد یہ لوگ یہ ضرور کہتے ہیں کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں، ہم وہ کام کر رہے ہیں، اس کے بعد جی ایسا ہو جائے گا، ویسا ہو جائے گا، آپ ہمیں اتنا ٹائم دے دیں تو ہم پورا پاکستان بدل دیں گے، آپ یہ کر دیں تو ہم اس کو نیو یارک بنا دیں گے۔ اسی قسم کی باتیں کرتے کرتے یہ پرائم منسٹرز جو ہیں وہ کافی سارا لون جو ہے وہ IMF اور ورلڈ بینک سے پکڑتے ہیں، اپنے کچھ پیسے اپنی جیب میں رکھتے ہیں، اور کچھ جو ہے وہ ظاہر جو انہیں لائے ہوتے ہیں ان کا بھی حق بنتا ہے کہ وہ کیسے خالی ہاتھ چلے جائیں، ان کو دیتے ہیں، اور اس کے بعد پاکستان کو پہلے سے بھی بدترین حالت میں چھوڑ کر یہ لوگ اپنی جس کنٹری میں انہوں نے جانا ہوتا ہے وہاں کا رستہ ناپتے ہیں، اور یہاں کے لوگ یہیں پر بیٹھے اور یہیں پہ پریشان ہوتے رہ جاتے ہیں۔ پاکستان کب تک یہ سہتا رہے گا؟ پاکستان کب تک اسی طریقے سے سروائیو کرتا رہے گا؟ کئی لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ زیادہ عرصہ یہ سروائیو نہیں کر پائے گا اس طرح کی باتوں میں، لیکن دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے اور آگے کس طرح سے چلتے ہیں۔ ویسے تو خیر اس وقت جو حالات ہیں
اس میں ایک طریقے سے اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے اگر عام پبلک کی بات سنیں یا عام پبلک کے حالات دیکھیں تو یقیناً آپ کو پتہ لگے گا کہ یہاں پر اس وقت ہمیں ایٹم بم کی نہیں، ہمیں کھانے کی ضرورت ہے. ہمارے لوگوں کو روٹی چاہیے، ہمارے لوگوں کو میڈیسنز چاہیے، ہمارے لوگوں کو ایجوکیشن چاہیے، نہ کہ ہمیں میزائلز اور بم چاہیے. لیکن ظاہر ہے ہم نے جس طرح سے تمام پڑوسی کنٹریز کے ساتھ ایک جھگڑا بنا کے رکھا ہوا ہے، اس کو دیکھتے ہوئے ظاہر ہے کہ ہمیں یہی لگتا ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں، جن کا کیس میں فائدہ ہوتا ہے، جن کا کہ یہ بزنس ہے نفرتیں بیچنا اور نفرتیں کرنا، وہ کبھی بھی پاکستان کے لوگوں کو سکھ چین سے یا امن سے رہنے نہیں دیں گے. بہرحال یہاں سے ہم چلتے ہیں، آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو.